آئے کرو کیا میں آج میری قسمت ہوتی ہے سنا ہے وہ دولت آمنہ میں ہوتی ہے. اب توجہ فرمانا روایات کے اندر امام سیوطی نے بھی لکھا ہے کہ پوری زندگی اڑنے لگی آہو افسوس کی اڑ گئی اور اس نے نکاح نہیں کیا اس لیے افسوس میں کہ کاش سرکار کا نور مجھے مل جاتا. اب ہم پھر رب کی بارگاہ میں پوچھتے ہیں میرے مالک تیرا نبی ابھی آیا نہیں تو ان کے آنے سے کب ایک ایک نشانی کتابوں کے گھڑیوں لکھ دی. جواب آتا ہے یہ رحمت کے برسنے سے پہلے رحمت للعالمین کے آنے سے پہلے ہوائیں تھیں جو چل رہی تھیں. سیدہ فرماتی ہیں خدا کی قسم جب جناب عبداللہ کی پشت پاک سے وہ نور میرے بطن میں منتقل ہوئے فرماتی ہیں میں نے ایک رنگ دیکھا. اے سیدہ وہ رنگ کیا تھا؟ فرماتی جب میں درختوں کے پاس سے گزرتی تو درختوں سے آواز آتی تھی السلام علیکم یا رسول اللہ. جب پتھروں کے پاس سے گزرتی تو پتھر پکار کر کے تھے السلام علیکم یا رسول اللہ. نبی کی ماں تمہیں سلام ہو سے آواز آئے سرکار کا سرکار کی بالا فرماتی ہے کہ میرے جس وقت میرے بطن کے اندر سرکار روح منتقل ہوا تو میں نے خود کیا کہتی ہوں کہ جب میں رستوں سے گزرتی رستوں کے درخت بھی بولتے پتھر بھی بول کے کہتے نبی کی ماں تمہیں سلام ہو نبی کی ماں تمہیں سلام ہو. اور فرماتی درندوں کے پاس سے گزرتی سارے دل گئے میرے سامنے سر کو جھکا لیتے. اور جب میں گزر کے رہتی تو ایسا عادت سے قبل کی یہ باتیں. اب ہم پھر پوچھتے ہیں میرے مالک یہ ہوائیں معطر یہ فضائیں معطر یہ اعلانات یہ سلام یہ ترندوں کا سلام یہ چرند کا سلام یہ حجر و شجر یہ سارے سلامیاں دے رہے ہیں نبی کو بھی نہیں نبی کی ماں کو. میرے مالک یہ کیا ہے؟ تو جواب آتا ہے یہ رحمت کے برسنے سے پہلے ہوائیں چل رہی ہیں. یہ رحمت کے برسنے سے پہلے بس ایک محبت کی وہ بات سنا کے یہ اپنی گفتگو کو سمیٹتا ہوں کیونکہ میرے پاس بہت سارے ناخوان حضرات بھی موجود ہیں اور مہمان حضرات بھی تشریف لا چکے ہیں. لہٰذا میں اپنی گفتگو کو یہ اختتامی جملوں کی طرف کے آخری یہ حدیث پاک اور اس کے بعد اپنی گفتگو کو سمیٹوں گا. توجہ فرمائیے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کی آمد سے پہلے جیسے آپ نے سن لیا کہ میرے آقا کی آمد سے پہلے اعلانات ہو رہے تھے کہ آ رہے ہیں اور اس کو علامہ بزنجی رحمۃ اللہ تعالی نے آپ اتنے یہاں فرماتے ہیں کہ اتنا شور آتا سرکار کے آنے سے پہلے کہ ہر بچے سے لے کر بڑے تک نبی علیہ السلام کے نام سے بھی واقف تھا آپ کی شان سے بھی واقف تھا. اچھا 300 سال پہلے سرکار کی ولادت سے بولو بولو 300 سال پہلے یہ ابھی مدینہ منورہ جو اب مدینہ تھا نا حضور کے دور یہ شہر اس کا وجود ہی نہیں. یہ محدث دہلوی نے اس کو لکھا ہے کہ اس شہر کا سرے سے وجود ہی نہیں تھا تھا ہی نہیں یہ شہر. تو ایک دن ہمیر قبیلے کا ایک بادشاہ تبا اس کا نام ہے وہ اپنے لشکر کے ساتھ ادھر سے گزرا کہیں جنگ سے آیا جیسے رکے نا تو ان لوگوں نے اپنی کتابیں کھولی دوڑے ہوئے آئے بادشاہ سلامت یہ جس جگہ ہم بیٹھے ہوئے نا یہ وہ وادی ہے کہ جس وادی میں ہاتھ میں ابھی ہین آئے گا اپنی کتابیں لے کے آئے آئے کیونکہ جس نبی کے دیکھو نا یاد ذرا سمجھو ایک سمجھنے کی بات ہے. ایک تو بات ہے نا کہ ویسے کوئی کر لے تو بندہ کہتے بس ٹھیک ہے لیکن ایک بات ہے کہ آپ کے پیر ہوں آپ کے مرشد ہوں اور وہ روزانہ صبح صبح آپ کو کہیں اوے وہ ہونے والا ہے جتنا بڑا بندہ اعلان کرے گا نا اتنی اس کی اہمیت بڑھے گی. مثلا میرے استاد کسی کام کے متعلق کہتے ہیں بھائی وہ ہو رہا ہے ہو رہا ہے ہو رہا ہے ہو رہا ہے صدر کے وزیر اعظم اعلان کرتے بھائی ہونے لگا ہے ہونے لگا ہے تو پوری قوم اعلان ہو جاتی کیا ہونے لگا ہے
تو میرے نبی کے آنے سے پہلے عیسیٰ جیسے پیغمبر بھائی توجہ میری طرف ہے ہیلو اے بھائی ہیلو تشریف رکھیں بیٹھ جائیں تکبیر کہ حضرت عیسیٰ کہتے ہیں لوگو میرے بعد وہ آئے گا کہ جس کے جوتوں کے تسمے کھولنے کے بھی مل جائے میرے آقا کے بارے میں کہتے ہیں اور پھر کہتے ہیں کہ میرے بعد ایک مددگار ہے اور آتا ہے بس وہ آتا ہے سو وہ تمہیں خود کی تاریخ سے نکال کے عظمتوں کی اوزاروں میں لے جائے گا حضرت عیسیٰ آج بھی میرے پاس بورڈ لگے ہوئے ہیں انجیلوں کے اوپر حضرت عیسیٰ آپ بھی اتنی بدل کی کتابیں آج بھی ان کتابوں میں حضرت عیسیٰ کے بیانات موجود ہیں تو تمام عیسائیوں کو پتا تھا کہ بھائی رسول اللہ نے آنا ہے پیر دوپا نے جب سنا نا بادشاہ نے کہ بھائی آنے لگے کہنے لگے پکی بات ادھر آئے کاجی ادھر ہی آئے کہنے لگا سارے سامان اتار دو کافروں کو روک لو کنویں اچھا کیوں کہا بس اب دارالحکومت کی جگہ بنے گا ادھر شہر بنے گا بادشاہ ملک سے دور کہاں بڑی زندگی ہے یشیا کی زندگی ساری حکومت کی اب تو اس خاتم النبیین کے انتظار کرنے کو جی چاہتا ہے اللہ اکبر اس نے وہ شہر آباد کیا اور اس نے جس جگہ پر اس کے نام مجھ کو بتایا تھا اس کی علماء نے اسے بتایا تھا کہ اس سے جس جگہ کا سندر ہوگا اس نے اونچی سیٹیوں کی جگہ مکان بنایا دو منزلہ مکان بنا کر اس میں مکے کی طرف ایک کھڑکی کا ایک کھڑکی چھوڑی اور صبح صبح جب صبح ہوتی کھڑا ہوتا کھڑکی میں کھڑا ہو کر انتظار زندگی کی سانسیں تھیں قبا نے پوری کی مکمل کی اب جب مرنے کا وقت آیا سارے رشتے داروں کو بلایا بلا کے کہنے لگا آؤ گھر آؤ یہ میں خط لکھا رسول اللہ کی طرف دیکھا میں موقع آیا رسول اللہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم خاتم النبیین قبا کی طرف سے یہ خط آخری نبی کی نام ہے اور اس نے لکھا یا رسول اللہ میں نے آپ کا بڑا انتظار کیا لیکن آپ کو نہ پا سکا حضور آپ گواہ رہے میں آپ پر ایمان لے آیا بس تھوڑی انتظار کرو نعرہ تکبیر رسالہ سنت یا رسول اللہ میں آپ کا انتظار کرتا ہوں پر خط لکھا لکھ کر کے کہنے لگا خط لکھا لکھ کر اپنے رشتے داروں کو دیا کہ یہ منتقل کرتے رہے جب محمد کے شہر میں آئے یہ خط انہیں پیش کر دینا تاکہ میری نجات کا ذریعہ